گئے آخری رخصت کو جبکہ خیمے میں گئے آخری رخصت کو سر جھکائے ہوئے سیدانی بیٹھی تھی تمام سب سے رخصت جو شہنشاہ عرب ہوتے تھے ہر ڈھاپ کے ہاتھوں سے منہ تشنہ دہاروتے تھے ایک بچی در خیمہ لگی بیٹھی تھی ایک بچی در خیمہ سے لگی بیٹھی تھی ہائے پیاس ہوٹوں پہ سجائے ہوئے وہ روتی تھی بولے شابیر میری بیٹی میری بیٹی کیا فرماتا ہے امام حسین بولے شابیر بول شبیر میری جان ادھر تو تم کو ہم پیار کر چہرہ ادھر تو لاؤ تم کو ہم پیار کر چہرہ ادھر تو وہ یہ کہنے لگی بابا آئے بابا کیا فرماتی ہے چار سال بچی سمجھ رہی ہے آج بابا رخصت ہو رہے ہیں جو بھی مقتل کو گیا ہے وہ واپس نہیں آیا وہ یہ کہنے لگی ہمراہ مجھے لے جاؤ وہ یہ کہنے لگی ہمراہ مجھے لے جاؤ شاہ بات زباں پر لاؤ سب سے رخصت ہوا میری بیٹی سب سے رخصت ہوا دشت بلا میں چھوڑوں سامنے آنکھوں کے منظر جو پھر جاتے تھے رو کے بیٹی سے
ابن علی فرماتے تھے. کیا فرماتے تھے جناب سکینہ سے میری بچی؟ جس وقت آخری رخصت ہے امام حسین مقتل کے لیے جا رہے کہہ رہے میری معصوم سکینہ آ میرے سینے پہ سو جا آج کے بعد تجھے یہ سینہ میسر نہ ہوگا. امام حسین 4 سال کی بچی ہے فرماتے ہیں میری جان تجھے آج کے بعد یہ سینہ میسر نہ ہوگا تجھے خواب کے بستر پہ ہی سونا ہوگا. کیا فرماتے ہیں امام حسین؟ کہتے ہیں تجھ پہ کیا کیا ظلم ہوں گے میری بچی, کتنے ظلم تو سہے گی بیٹی. صبر کرنا صبر کرنا. اے میری لاڈلی, اے میری لاڈلی, اے میری لاڈلی, اے میری لاڈلی سکینہ سکینہ سکینہ. اے میری لاڈلی, اے میری لاڈلی, اے میری لاڈلی, اے میری لاڈلی. ظلم کرتا ہوا لشکر ہوگا, نہ چچا ہوں گے نہ اکبر ہوگا. ظلم کرتا ہوا لشکر ہوگا سکینہ تجھ کو باہوں میں چھپا لے تیرا بابا بیٹی. تجھ کو باہوں میں چھپا لے تیرا بابا بیٹی, آج ہر ناز اٹھا لے تیرا بابا بیٹی, اپنے سینے سلا لے تیرا بابا بیٹی, اپنے سینے پہ سلا لے تیرا بابا بیٹی, اپنے سینے پہ سلا لے تیرا بابا بیٹی. بن تجھ کو یہ میسر ہوگا, لاڈلی کا کبھی
ہوگی بے داد مگر کچھ نہ دلا سے ہوں گے بے داد مگر کچھ نہ دلا سے ہوں گے ہوگی بے داد مگر کچھ نہ دلا سے ہوں گے کچھ گھڑی بعد رسن تیرے گلے میں ہوگی ہوگی ایزا جو گھٹن تیرے گلے میں ہوگی کیا بتاؤں جو چبھن تیرے گلے میں ہوگی
دنیا پیاس کی شدت سے چٹک جائیں گی دنیا پیاس کی شدت سے چٹک جائیں گی ہڈیا پیاس کی شدت سے سنیں بھی سلامت چٹک جائیں گی یہ جسم جائے گا
كسي وہ کچھ بھی نہ کر سکتی تھی
دل میں